हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम यार मदद। कैसे हो भाई लोग? उम्मीद के खैरियत से हो गए। मौला कोई गम न थे। आज का टॉपिक है यजीद की हिमायत। ये ऐसे भी लोग हैं दुनिया में, खुद को मौलाना बताते हैं, नाम इनका इतना क्या बताएं। पहले आप ये वीडियो देखो, वीडियो के बाद में हम ज़रूर बात करेंगे। आओ पहले ये वीडियो देखते हैं। यजीद की हिमायत भी देखो, उस पर आलमा आसिफ रज़ा अलवी का जवाब भी सुने। लेकिन दुनिया राफदियत के करोड़ जाकिर यजीद के बराबर भी, करोड़ जाकिर यजीद के बराबर भी, यजीद को बैठ के गालियां देने वाले अपने मजमू के अंदर और अल्लाह के साथ शिरके अकबर करने वाले। यजीद जैसा कैसा भी था, काफिर, मुशरिक, और जो जाकिर आज यजीद को गालियां देते हैं ये मुशरिक है, ये बदअकीदा है, इनका कुफर खुला हुआ कुफर है। तो यजीद को बामुकाबला हुसैन पेश करना भी जुल्म है। और यजीद को, ये जितने दुनिया जहान के जाकिर हैं, इन सारे जाकिरों से अफजल है यजीद। 1400 साल पहले सरजमीन इराक में एक रेगिस्तान में एक कत्ल हुआ। वो कत्ल किसी आम इंसान का नहीं था, नबी के बेटे का कत्ल था। हर दौर की हुकूमत ने हर दौर की ताकत इस्तेमाल की कि कातलों को छुपा लिया जाए, कातलों को बेनकाब होने से बचाया जाए। हुकूमतें लग गईं उस नाहक लहू को छुपाने के लिए, पूरी ताकतें इस्तेमाल की गईं कि कहीं किसी तरीके से ये कत्ल छुप जाए। लेकिन ये मशीयत परवरदिगार थी, ये इरादा खुदाबंदी था, ये लहू हुसैन की तासीर थी। अल्लाह ने एक मखलूक पैदा कर दी जिसने हुसैन के ज़िक्र को ज़िंदा कर दिया। वो मजलसों की सूरत में, वो जलसों की सूरत में, वो शब्बेदारियों की सूरत में, वो मातम की ताप हो, वो जंजीर की झनकार हो, वो तकरीर का लहजा हो, हर तरीके से हर दौर के यजीदी के चेहरे से हमने निकाब उतारा। लेकिन पिछले कुछ अरसा से मुसलसल मेरे मुल्क में कोशिश की जाती रही किसी न किसी तरीके से यजीद का दिफा किया जाए, किसी न किसी तरीके से यजीद को कत्ल हुसैन से निकाला जाए। इस हवाले से जो पहले कोशिशें हुई वो भी आपके जहन में हैं, जो चंद दिन पहले कोशिश हुई वो भी आपके जहन में है। मेरी कौम के नौजवानों के हाफ़ज़े बड़े मजबूत हैं। हमारे मुल्क के एक टीवी चैनल पे एक मजहबी शख्सियत ने कत्ल हुसैन से यजीद को बरी ज़िम्मा करार दिलवाने की कोशिश की। लिहाजा अब हमारा हक बनता है कि अगर एतराज़ हो ही गया है तो अब जवाब मिंबर से दिया जाए। अगर बात यजीद को छुपाने पे हुई है फिर खुल के हुसैन की वकालत की जाए। अगर आज यजीद के हामी निकल आए हैं तो फिर हुसैन का जिक्र भी खुल के किया जाए। अगर तुमने यजीद का दिफा करना है तो बहाने बहाने से न करो, अगर यजीद का दिफा करना है तो फिर खुल के करो। फिर ऐसे करते हैं, इसी मुल्क के पाकिस्तान का कोई चौक मुंतखब कर लेते हैं, कोई चौराहे का इंतखाब कर लेते हैं, एक इश्तिहार छपवाते हैं हुसैन के नाम का, एक इश्तिहार छपवाते हैं यजीद के नाम का, एक मजमा बुलाते हैं हुसैन के नाम का, एक मजमा बुलाते हैं यजीद के नाम का। तू सिर्फ एक काम कर, मैं हुसैन की माँ का किरदार पढ़ता हूँ, तू यजीद की माँ का किरदार। हम पढ़ते हैं हुसैन का शजरा, तू हमें सुना यजीद का शजरा। बात हुई है अब तेरी तरफ से शुरू, इंतहा अब हम करेंगे। अब तुझे बताना पड़ेगा जिसका तूने दिफा करने की कोशिश की। खुल के आ, यजीद का दिफा करना है फिर पूरे दिन का मुसलमान बन। छुप छुप के यजीद का दिफा कैसा? फिर पढ़, यजीद का किरदार पढ़। आ हमारी आंखों के सामने हम पढ़ते हैं हुसैन का शजरा, तू बता यजीद का शजरा।
حسین 3 شبان کو مدینے میں بطول کے گھر قرآن بن کے نازل ہوا. یزید شام اور حمص کے درمیانی علاقہ تدمر میں حاکم شام کے گھر عذاب بن کے نازل ہوا. یزید کو پیدا ہوتے ہی گھٹی شراب کی دی گئی. حسین نے پیدا ہوتے ہی رسول کی زبان چوسی. یزید کا نانا بجدل عیسائی خاندان سے تھا. حسین کا نانا سید المرسلین ہاشمی خاندان سے تھا. یزید کی ماں میسون جس کے ناچ گانے کو پسند کر کے حاکم شام نے اس کے ساتھ نکاح کیا تھا. حسین کی ماں وہ زہرا تھی جو ایک لمحے کے لیے سجدے سے فراموش رہی, جس کے حیا کا نام قرآن تھا, جس کے نوکر کا نام جبرائیل تھا. یزید کا دادا ساری زندگی مخالفت رسول کرتا رہا. حسین کا دادا ابو طالب ساری زندگی حفاظت رسول کرتا رہا. یزید کی دادی ہندا جس نے رسول کے چچا حمزہ کا کلیجہ چبایا. حسین کی دادی فاطمہ بنت اسد جس کی قبر میں رسول لیٹا, جس کو کفن محمد کے کرتے کا ملا. یزید کا ایک ہی بھائی تھا جو پاگل ہو کے مر گیا. حسین کا بھائی حسن مسند امامت کا تاجدار بن گیا. یزید کا شجرہ خبیثہ تھا, حسین کا شجرہ طیبہ تھا. یزید فاسق تھا, میرا حسین روزے دار تھا. یزید فاجر تھا, حسین نمازی تھا. اس لیے 26 رجب کو ولید کے دربار میں کھڑے ہو کے حسین نے یہ جملہ کہا تھا, اور ولید لکھ یزید سے میں تیری بیعت کروں تو کروں کیسے؟ میرے بابے جیسا تیرا بابا نہیں, میرے دادے جیسا تیرا دادا نہیں, میری ماں جیسی تیری ماں نہیں, تجھ جیسا میں نہیں, مجھ جیسا تو نہیں. اپنے لاکھوں لے کے تو آ, اپنے 72 لے کے میں آتا ہوں. قیامت تک کے لیے ہر حلال زادے کو یہ کہنے پہ مجبور کروں گا, حسین زندہ باد ہے, یزید مردہ. بات شروع کی ہے تو نے, جواب ہم دیں گے. تیرے سارے مفتی ہیں, ہمارے سارے قیمتی ہیں. کسی بھی چوک میں آ جاتے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھتے ہیں, حسین کے قاتلوں پہ لعنت کرتے ہیں. تیرے گھر سے نکلے تو لعنت کرنا, میرے گھر سے نکلے. ہاں تو گائز آپ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھا, ویڈیو کیسے لگا یہ کمنٹس کر کے بتانا. توصیف رحمان جیسے بھی لوگ ہیں دنیا میں جو یزید کی حمایت میں بولتے ہیں. طارق مقصود تو ہے ہی ہے پر تھوڑا چھپ کے آتا ہے. بھائی ابو سفیان کی تعریف کرنے میں وہ نہیں ڈرتا, تھوڑا یزید کی تعریف کرنے میں ڈرتا ہے. یہ طارق مقصود کا ویڈیو ہم آپ کو بعد میں دکھائیں گے. پہلے یہ آپ توصیف رحمان کے اپنے بیان بھی سنا, صرف رضا علوی کا بیان بھی سنا. ایسے مولانا کے لیے کیا بولیں, یہ تو صرف پیسے کے لالچی ہیں, مفاد پرست ہیں. یہ بنو امیہ کے چھڑائے ہوئے ہیں, ان سے کیا بحث کرنا ہے, یہ تو آپ خود سمجھدار ہو. اس سے رضی اللہ کہتا ہے وہ مولویوں سے بیٹر. میں تو کہتا ہوں مولویوں سے تو چھوڑو, وہ گدے سے بھی بہتر نہیں ہے. ہم تو آصف علی جیسے جوانوں اور علامہ ناصر عباس جیسے کارکنوں کے ساتھ ہیں. وہی ہے امیر مختار ثقفی ہو یا علامہ ناصر عباس ہو, بس وہی ہو جو مولا کی حمایت کرے اور مولا کے بیان سنے. تو ہمیں کوئی یزید سے ساروکار نہیں, کوئی یزید سے ہم بولیں تو کیا بولیں. بس آپ یہ ویڈیو دیکھو اور اس پہ آصف علی کا بیان بھی دیکھو, کتنا بہتر جواب دیا. اگر یہ بات ہے تو ٹھیک ہے, کھل کے بھی تو آؤ یزید کا دفاع کرنے, اسے آڑ میں کیوں بچاتے ہو صاحب. یہ مر جانا پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ ان کی حکومت میں قتل ہوا, جبکہ اسی نے مولا حسین کے پیچھے آگ لگوائی تھی کہ بیعت لے لو, بیعت لے لو, نہیں لے تو قتل کر دو. یہ مر جانا کو حکم یزید نے دیا تھا. اب یہ یزید کی حمایت کر کے بولتے ہیں کہ ہم وہ رحمت اللہ ہے. چلو اچھا ہوا, اسی بہانے رحمت اللہ کی اوقات تو پتہ چل گئی کہ رحمت اللہ آپ لوگ کہتے کسے ہو. ایسے رحمت اللہ سے تو کیا کہنے, لعنت اللہ اب رحمت اللہ بن گیا. تو بھائی میرے چینل کو سپورٹ کرو, چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کرو تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی کہ ایسے بیان آپ لوگوں تک آتے رہیں. بھائی اپنا خیال رکھیں, تب تک دعا میں یاد. اللہ حافظ.